السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اور بے شمار درود و سلام ہوں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. علم کے تعلق سے گزشتہ کئی دنوں سے گفتگو ہو رہی ہے، اور موجودہ درس میں کتاب کے مؤلف یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کون سے اسباب ہیں جنہیں اختیار کیا جائے تو حصول علم میں مدد ملتی ہے. پہلا سبب انہوں نے تقوی ذکر کیا تھا کہ جو آدمی تقوی اختیار کر لے، متقی اور پرہیزگار بن جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے علم میں، اس کی قوت فہم میں اضافہ فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اسے حق و باطل کے مابین فرق کرنے کی صلاحیت بخشتے ہیں. آج کے درس میں کتاب کے مؤلف یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے علم میں اضافہ ہو، اسے علم ملے، تو علم حاصل کرتے ہوئے ثابت قدمی کا مظاہرہ کرے اور مسلسل علم حاصل کرے. حصول علم میں تسلسل ہونا چاہیے، علم کے میدان سے منقطع نہیں ہو جانا. اور علم لینے کا یہ سلسلہ کب تک جاری و ساری رہے؟ موت تک، فوت ہونے تک. فوت ہونے تک مسلمان کو دین کا طالب علم رہنا چاہیے، فوت ہوتے وقت تک مسلسل دین سیکھتے رہنا چاہیے. تو اگر کوئی آدمی دین کا علم لینے کے سلسلے میں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرے گا اور تسلسل سے کام لے گا، تو اللہ تبارک و تعالی حصول علم کے سلسلے میں اس کی مدد فرمائیں گے. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں، یتعین علی طالب العلم ان یبذل الجہد فی ادراک العلم والصبر علیہ، کہ طالب علم پہ واجب ہے کہ وہ علم لینے کے سلسلے میں اپنی ساری کوششیں صرف کر دے، اپنا پورا زور لگا دے، اور پھر علم لینے کے سلسلے میں صبر کا مظاہرہ کرے. پریشانیاں آئیں گی، تکلیفیں آئیں گی، نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن آپ ایک بڑے مقصد کی خاطر نکلے ہیں، اس مقصد کے حصول میں قربانیاں دینی پڑیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وَأَن يَحْتَفِظَ بِهِ بَعْدَ تَحْصِيلِ، تیسرے نمبر پہ یہ کہ جب آپ کچھ نہ کچھ علم لے چکے ہیں تو اس علم کی حفاظت کریں، اس علم کو سنبھال کر رکھیں. کہتے ہیں، فَإِنَّ الْعِلْمَ لَا يُنَالُ بِرَاحَةِ الْجِسْمِ، یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ جسم کو راحت دے کر علم حاصل نہیں کیا جا سکتا. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے علم بھی لینا ہے، اور علم لینے کے ساتھ ساتھ میں نے نیند بھی پوری کرنی ہے، اور دنیا بھی میں نے لوگوں کا مقابلہ کر کے کمانی ہے، بیگم اور بچوں کو بھی مکمل ٹائم دینا ہے، جس قدر وہ ٹائم مانگتے ہیں میں نے دیتے چلے جانا ہے، تو اس انداز سے علم نہیں ملتا. علم لینے کے سلسلے میں آپ کو قربانیاں دینی پڑیں گی، نیند میں کمی ہوگی، علم لینے کے لیے جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، کلاس میں بیٹھ رہے ہیں، ظاہر ہے کہ نیند آپ اپنی پوری نہیں کر پائیں گے، تھکاوٹوں کا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا، علم کے لیے آپ کو سفر کرنا پڑیں گے، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا پڑے گا، ایک محلے سے دوسرے محلے میں جانا پڑے گا. ہو سکتا ہے اپنے محلے کی مسجد چھوڑ کر آپ کو دوسری مسجد میں جانا پڑے کہ ہمارے محلے کی مسجد میں کلاس نہیں لگتی، وہاں پہ کلاس لگتی ہے، اگرچہ دور ہے لیکن علم لینے کے لیے میں جاؤں گا. تو علم کے لیے
مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور آپ نے ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے، استقامت کا مظاہرہ کرنا ہے. خطاب کے مؤلف کہتے ہیں فیسلک المتعلم جميع الطرق الموصلة الى العلم وهو مصاب على ذلك، جو دین کا علم لینے کے لیے گھر سے نکلا ہے اسے چاہیے کہ وہ سارے راستے وہ سارے ذرائع اختیار کرے جو اسے علم تک پہنچا دیں، اور اس پہ آپ کو اجر و ثواب ملے گا. حصول علم کے لیے جا رہے ہیں، کسی راستے پہ آپ چل رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، ٹائم لگا رہے ہیں، اس پہ آپ کو اجر و ثواب ملنا ہے. یعنی کہ علم لینے پہ تو اجر و ثواب ملنا ہی ملنا ہے، اس کے لیے جو آپ ٹائم لگا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، چل پھر رہے ہیں، اس پہ بھی ثواب ملنا ہے. لما ثبت فی صحیح مسلم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال، کہتے ہیں اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی حدیث کی کتاب میں نقل کیا ہے کہ من سلک طریقا یلتمس به علما سہل اللہ له طریقا الجنہ، جو کسی ایسے راستے پہ چلتا ہے جس راستے پہ چلنے کا مقصد علم کی تلاش ہے. کسی راہ پہ آپ چل رہے ہیں کس لیے؟ علم لینے کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس وجہ سے آپ کے لیے جنت کی راہ کو آسان کر دیں گے. آپ اپنے محلے سے دوسرے محلے میں جا رہے ہیں درس قرآن کے لیے، اپنے محلے کی مسجد کو چھوڑ کر دوسرے محلے کی مسجد میں جا رہے ہیں اس لیے کہ وہاں پہ ترجمہ قرآن کی کلاس لگتی ہے، کہیں پہ درس حدیث ہو رہا ہے آپ وہاں پہ جا رہے ہیں. فرمایا یہ آپ جس راستے پہ چل رہے ہیں، جس گلی میں چل رہے ہیں، جس سڑک پہ چل رہے ہیں، یوں سمجھیے کہ جنت کی راہ ہے. اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو جنت کی راہ پہ لگا دیں گے، جنت کا راستہ آسان کر دیں گے، نیکیاں کرنے کی توفیق ملے گی. فَلْيُسَابِرْ طَالِبُ الْعِلْمِ، طالب علم کو چاہیے کہ وہ استقامت کا مظاہرہ کرے، علم لینے کے لیے ڈٹ جائے. وَيَجْتَهِدْ، اور خوب کوششیں کرے. وَيَسْهَرَ اللَّيَالِ، اور طالب علم کو چاہیے علم لینے کے لیے رات کو نیند کی قربانی دیا کرے. وَيَدْعُ عَنْهُ كُلَّ مَا يَصْرِفُهُ أَوْ يَشْغَلُهُ عَنْ طَلَبِ الْعِلْمِ، ان ساری مصروفیات کو آپ ترک کر دیں جو علم کے حصول میں رکاوٹ بن رہی ہیں. آپ سمجھتے ہیں علم لینا چاہتا ہوں لیکن رات کو جو گھر میں محفل لگتی ہے اس میں بیٹھتا ہوں تو صبح میری نیند پوری نہیں ہوتی، صبح پھر علم کی کلاس میں میں نہیں جا سکتا، تو یہ رات کی محفل کو ترک کر دیں. اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بہت دیر تک بیٹھنا کوئی گناہ نہیں ہے. اگر آپ غلط باتیں نہ کریں، غیبتیں نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں تو بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب ان کے ساتھ بہت دیر تک بیٹھنے کی وجہ سے علم لینے میں رکاوٹ آ رہی ہے تو ایسی مجلس کو آپ مختصر کر دیں یا ترک کر. وَلِلسَّلَفِ الصَّالِحِ قَضَايَا مَشْهُورَةٌ فِي الْمُصَابَرَةِ عَلَى طَلَبِ الْعِلْمِ، ہمارے جو سلف صالحین ہیں، یہ سلف کن کو کہا جاتا ہے میرے بھائیوں؟ سلف صالحین کا لفظ کن پہ بولا جاتا ہے؟ عام طور پہ لفظ بولا جاتا ہے صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین پہ. ویسے کئی دفعہ بعد میں آنے والے بزرگوں پہ بھی بولا جاتا ہے، لیکن عام طور پہ سلف کا استعمال پہلے تین زمانے کے لوگوں پہ ہوتا ہے، صحابہ کرام اور تابعین اور تبع تابعین. تو سلف صالحین سے ایسے بڑے واقعات ملتے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ علم لینے کے سلسلے میں انہوں نے کس قدر ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا ہے. کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا، کن سے پوچھا گیا؟ اسم عبداللہ ابن عباس سے، اللہ آپ کو ذائقہ خیر نہیں. عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا بما ادرکت العلم، آپ نے علم کیسے لیا؟ تو جواب کیا آیا؟ بلسان سؤول وقلب عقول، کہ میں نے علم لیا ہے اس زبان کے ذریعے. یہ زبان بار بار سوال کرتی تھی، صحابہ کلام کے پاس میں جاتا تھا مجھے کوئی حدیث بتائیں، آپ نے کوئی حدیث سنی ہے تو آپ بتائیں، آپ نے سنی ہے تو آپ بتائیں، یہ کون کہہ رہے ہیں؟
عبداللہ بن عباس کہہ رہے ہیں کیونکہ چھوٹے صحابی تھے. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے تو میرا بیٹے سے سوال ہے, عبداللہ بن عباس کی کتنی عمر تھی بیٹا, آپ کی کتنی ہے؟ چلیں ہاں 12 سال, آپ سے 2 سال چھوٹے تھے عبداللہ بن عباس, اور علم لے رہے ہیں. تو جب لوگوں نے پوچھا آپ نے اتنا علم لیا ہے کیسے لیا ہے, کہا اس زبان کے ذریعے میں سوال کرتا تھا, پوچھتا تھا, مجھے کوئی حدیث بتائیے, نبی علیہ السلام کا فرمان بتائیے, حدیثیں سنتا اور یاد کرتا چلا جاتا. وقل بن عقول, میں نے علم لیا ہے اس دل کے ذریعے جو سمجھدار ہے, سمجھنے والا ہے. وبدن غیر ملول, اور میں نے علم لیا ہے اس جسم کے ذریعے جو اکتاتا نہیں تھا. یہ جسم علم لینے سے اکتاتا یہ نہیں کہ جناب 4 گھنٹے علم لے لیا بس اب میری بس ہوگی, نہیں, علم کی تلاش میں میں نے بدن کی پرواہ نہیں کی. اور انہی کی دوسری روایت ہے, کن کی؟ عبداللہ بن عباس کی. ایک اس روایت کو جو بھی بیان کرنے لگا ہوں, امام دارمی نے روایت کیا ہے اور سند صحیح ہے. عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہو گئے تو میں نے ایک انصاری آدمی سے کہا کہ آؤ صحابہ کرام کے پاس چلتے ہیں, ان سے احادیث کا علم لیتے ہیں, ان سے سوال کرتے ہیں. تو وہ انصاری مجھ سے کہنے لگا اتنے بڑے بڑے صحابہ کرام موجود ہیں, تم کیا سمجھتے ہو ان کی موجودگی میں کسی کو تمہارے علم کی ضرورت پڑے گی؟ یہ جواب کس کو دیا گیا ہے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو, کہ بڑے بڑے صحابہ کرام علماء موجود ہیں, ان کی موجودگی میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے علم کی کسی کو ضرورت پڑے گی؟ کہتے ہیں یہ کہہ کر اس نے میری بات کو نظر انداز کر دیا. کس نے؟ انصاری صحابی نے. کہتے ہیں پھر میں نکل کھڑا ہوا, پھر میں نکل کھڑا ہوا, کبھی اس صحابی کے پاس کبھی اس صحابی کے پاس, جس صحابی کے بارے میں پتا چلتا کہ اس کے پاس کوئی حدیث ہے میں اس کے دروازے پہ پہنچ جاتا. کہتے ہیں فآتی بابہ, میں صحابی کے دروازے پہ پہنچتا, وہو قائل, اور کئی دفعہ ٹائم دوپہر کا ہوتا, صحابی قیلولہ کر رہے ہوتے تھے. کیا کر رہے ہوتے تھے؟ قیلولہ. قیلولہ کس کو کہتے ہیں؟ دوپہر کے آرام کو. دوپہر کے آرام کا کیا مطلب ہے کہ پھر اس ٹائم مدینہ میں کیا صورتحال ہوگی؟ خوب گرمی. زہر کے بعد مدینہ میں خوب گرمی ہوتی ہے گرمیوں کے دنوں میں, سردی کے تو 2-3 مہینے ہی ہیں باقی گرمی ہوتی ہے یہاں پہ. تو کہتے ہیں کہ میں اس کے دروازے پہ پہنچتا اور پتا چلتا کہ وہ آرام کر رہے ہیں, تو میں کیا کرتا, اپنی اوپر کی چادر اتارتا اور اس کے دروازے کے سامنے رکھ کر سرحانا بلا کے لیٹ جاتا. صحابہ کرام کا لباس عام طور پہ کیا ہوتا تھا جانتے ہیں آپ؟ ہاں جی, شلوار قمیض نہیں. صحابہ کرام کا لباس عام طور پہ کیا ہوتا تھا؟ 2 چادریں. جیسے آپ حج عمرے کے لیے 2 چادریں باندھتے ہیں نا, یہ صحابہ کرام کا معمول کا لباس ہے. اور عام طور پہ صحابہ کرام غریب تھے اس لیے ان کے پاس 2 چادریں نہیں ہوتی تھی, 1 چادر ہوتی تھی. آپ کو یاد ہے اس صحابی کا واقعہ؟ بخاری شریف کی حدیث ہے, صحیح حدیث. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے ہیں کہ اللہ کے رسول میری شادی کر دیں. فرمایا حق مہر لے کر آؤ. کہا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے. کہا جاؤ کوئی چیز لے آؤ, چاہے لوہے کی انگوٹھی لے آؤ. کیا لے آؤ؟ سونے کی نہیں, چاندی کی نہیں, لوہے کی لے آؤ. صحابی واپس آئے, اللہ کے رسول لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ملی, یعنی کہ ان کے گھر میں کوئی چیز نہیں ہے, نہ نئی نہ پرانی. کہا پھر تمہارا نکاح میں کیسے کروں؟ کہا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, یہ میرے پاس چادر ہے اور وہ چادر کیا کیا ہوا ہے, پہنی ہوئی ہے. کتنی؟ 2 ہیں. 2 نہیں, 1 ہی. آدھی اس لڑکی کو دے دیں بطور حق مہر اور آدھی میرے لیے. اللہ کے رسول نے کہا وہ آدھی کیا کرے گی؟ تجھے اسے آدھی دیں گے تو ننگا ہو جائے گا, نہ اس کا فائدہ نہ تمہارا فائدہ. بتائیے اس صحابی کے پاس کوئی اور چیز ہے؟ اگر کوئی اور چیز ہوتی پیش کرتے. وہ کہہ رہے ہیں یہ چادر جو میں نے باندھی ہوئی ہے یہ آدھی اس کو دے دیں,
تب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کیا تمہیں کوئی قرآن پاک یاد ہے؟ کہا جی ہاں. کہا تمہارا حق مہر یہ ہے کہ جو قرآن پاک تمہیں یاد ہے وہ تم نے اسے یاد کرانا ہے, اس کو تعلیم دینی ہے. تو نکاح میں معاوضہ کون سی چیز بنی؟ قرآن کی تعلیم. کون سی چیز بنی؟ تو قرآن کی تعلیم معاوضہ بن سکتی ہے. لیکن فی الحال میں کیا بتانا چاہتا ہوں کہ صحابی کے پاس کتنی چادریں ہیں؟ ایک. یہ صحابہ اکرام کا لباس ہے. شاید آپ میں سے جنہوں نے دین اسلام کا خوب مطالعہ کیا انہیں ایک اور حدیث بھی یاد ہو. تبوک والی حدیث یاد ہے, کعب بن مالک والی؟ کعب بن مالک غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے. یہ لمبی حدیث کس بھائی کو یاد ہاتھ کھڑا کریں گے ذرا آپ؟ ایک, دو, تین, کچھ لوگ ہیں ماشاءاللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ کرنے والے. یہ ہوتی ہے حقیقی محبت, ورنہ عام طور پہ مسلمانوں کی محبت کیا نعرے لگا لینا, ہم محب رسول ہیں بس. اب نماز پڑھنی ہے؟ نہیں. تلاوت کرنی ہے؟ نہیں. ترجمہ پڑھنا ہے؟ نہیں. توحید بیان کرنی ہے؟ نہیں. نبی علیہ السلام کی سیرت کا مطالعہ کیا ہوا ہے؟ نہیں. محبت کیا جی؟ بس محبت ہے. تو میرے بھائی کعب بن مالک کی حدیث یاد ہے, کہتے ہیں تبوک کی لڑائی ہونے لگی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلی بار واضح طور پہ اعلان کیا تھا کہ ہم نے تبوک لڑنے کے لیے جانا ہے. ورنہ عام طور پہ آپ واضح طور پہ اعلان نہیں کرتے تھے تاکہ دشمن کو قبل از وقت اطلاع نہ ملے. لیکن چونکہ یہ لڑائی بڑی سنگین قسم کی لڑائی تھی, دور کا سفر تھا, تیاری کی ضرورت تھی, اس لیے صاف صاف بتا دیا کہ تبوک لڑنے کے لیے جا رہے ہیں. صحابہ اکرام تیاری کرنے لگے. کعب بن مالک کہتے ہیں میں نے کہا میں بھی تیاری کر لوں گا, میرے حالات اس دفعہ بڑے اچھے ہیں, سواری بھی میرے پاس موجود ہے. کہتے ہیں بالآخر وہ دن آ گیا کہ مسلمان روانہ ہو گئے لڑنے کے لیے اور میں یہی سوچتا رہا کہ میری سواری بڑی اچھی ہے, کوئی بات نہیں, میں کل چلوں گا اور ساتھ مل جاؤں گا. یہ کرتے کرتے میں لیٹ ہوتا چلا گیا. کہنا یہ چاہتا ہوں, کہتے ہیں کہ جب صحابہ کرام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک پہنچ گئے تو وہاں بیٹھے ہوئے تھے, میرا وہاں پہ ذکر ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابھی کعب کی کیا خبر ہے؟ تو ایک آدمی نے کہہ دیا کعب کے پاس آج کل دو چادریں ہیں, یہ اسے ٹکنے نہیں دے رہی, اس لیے وہ نہیں آ سکا. کہنے کا مطلب, میں کہنا کیا چاہتا ہوں اس وقت, کہ کسی صحابی کے پاس دو چادریں ہوتی تھیں تو اس کو ذکر کیا تھا جی آج کل اس کے پاس دو چادریں ہیں. یہ امیر آدمی ہے کیونکہ اس کے پاس کتنی چادریں ہیں؟ تو عام طور پہ لوگوں کے پاس کتنی چادریں ہوتی تھیں؟ ایک. جناب کعب بن مالک پہ پھر آپ ناراض ہوئے, پھر انہوں نے توبہ کی, اللہ نے توبہ قبول فرمائی. بہرحال میرا موضوع یہ تھا, بتانا چاہتا ہوں صحابہ کرام کا عام طور پہ لباس کیا تھا. تو کیا لباس تھا عام طور پہ؟ ایک چادر, اور جو امیر صحابہ کرام ان کے پاس ہے دو چادریں. تو اسلامی لباس پھر کیا ہوا؟ نہیں, میں یہ نہیں کہوں گا, میں یہ کہوں گا کہ اسلام میں لباس کے لحاظ سے کیا کوئی پابندی نہیں ہے. ہر لباس اسلامی لباس ہے جب تک کہ شریعت کے کسی اصول کے خلاف نہ ہو. اگر آپ کی چادر آپ کی پینٹ ٹخنوں سے نیچے رہتی ہے تو یہ اسلامی لباس نہیں ہے. اگر مرد کے کپڑے ریشم کے ہیں تو اسلامی لباس نہیں ہے. اگر کسی مرد کے کپڑے کسی عیسائی پادری کے کپڑوں کی طرح ہیں, ہندو سادھو کے کپڑوں کی طرح ہیں, کافروں کی مشابہت ہے, تو پھر یہ اسلامی لباس نہیں ہے. اگر کوئی مرد عورتوں جیسے کپڑے پہنتا ہے تو یہ اسلامی لباس نہیں ہے. تو ہر لباس اسلامی لباس ہے جب تک کہ وہ شریعت کے خلاف نہ ہو. تو عبداللہ ابن عباس کیا کہہ رہے ہیں اب بتانا, آپ کو یہ چاہ رہا ہوں کہ عبداللہ ابن عباس کیا کہنا چاہتے ہیں, کہ میں حدیث لینے کے لیے کسی صحابی کے گھر پہنچتا, پتا چلتا وہ کیا کر رہے ہیں, کیلولا کر رہے ہیں, دوپہر کا آرام فرما رہے ہیں, تو میں ان کے دروازے پہ ہی لیٹ جاتا, اوپر کی چادر اتار کے اسے سرہانہ بنا لیتا. اب کیا ہوتا, تسفر ریح علیہ من التراب, ہوائیں مٹی کو اڑا کر میرے جسم کے اوپر لا ڈالتی,
مدینہ میں ہوائیں خوب چلتی ہیں، چاہے گرم ہو، ہوائیں چلتی اور ہواؤں میں مٹی آتی، میرے جسم کے اوپر مٹی ہی مٹی ہوتی۔ صحابی آرام کر کے باہر نکلتے، کہتے او اللہ کے رسول کے چچا کے بیٹے، ماں جا ابھی کا کیسے آئے ہو؟ اللہ ارسلت الی فآتیک، مجھے پیغام بھیج دیتے میں تمہارے پاس آ جاتا۔ فاقول، تو میں آگے سے کہتا، انا حق ان آتیک، میرا حق بنتا ہے، حاجت مجھے تھی، میرا حق بنتا ہے کہ میں آپ کے گھر حاضری دوں۔ چنانچہ میں اس صحابی سے حدیث کے بارے میں سوال کرتا، وہ صحابی مجھے حدیث بتاتے، اس انداز سے میں حدیثیں جمع کرتا رہا، حدیث کا علم لیتا رہا۔ پھر وہ وقت آیا کہ لوگ علم لینے کے لیے میرے پاس جمع ہونے لگے، اور وہ انصاری آدمی، وہ انصاری آدمی ابھی زندہ تھا، جب اس نے میری مجلسیں دیکھی تو مجھے کہنے لگا، یہ لڑکا کتنا عقل مند تھا۔ تو یہ علم کے لیے میرے بھائیو صعوبتیں برداشت کرنا پڑتی ہیں۔ آپ اپنے بیٹے کو حفظ قرآن کے لیے کسی مدرسے میں داخل کرتے ہیں اور شکایت یہ آتی ہے کہ کھانا نہیں اچھا۔ بیگم صاحب ابھی آپ سے کہتی ہیں کہ حفظ تو میں کروانا چاہتی ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن کھانا نہیں اچھا، ہم کیا کریں؟ اور آپ بھی بیگم کی باتوں میں آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا پھر رہنے دو۔ اگر کبھی قاری صاحب نے تھوڑا بہت مار دیا تو یہاں پہ بھی بڑا نازک موقع ہوتا ہے، اب ادھر یا ادھر کا سوال پیدا ہو جاتا ہے، کیا فیصلہ کرنا ہے کہ بچہ تعلیم جاری رکھے کہ نہ جاری رکھے؟ میرے بھائیو اپنی اولاد کو پہلے دن سے سبق دیں کہ دین قربانیاں مانگتا ہے۔ دین کیا مانگتا ہے؟ بیٹا تم نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ معزز نہیں ہو، دین کے لیے آپ نے کتنی قربانیاں دی ہیں، لوگوں نے آپ کو توحید بیان کرنے کی وجہ سے مجنون کہا ہے، مینٹل کہا ہے، پاگل کہا ہے، شاعر کہا ہے، کاہن کہا ہے، پتھر آپ کو مارے ہیں، آپ کی بیٹیوں کے حمل گرائے گئے ہیں، آپ کے دانت شہید کیے گئے ہیں، آپ کا چہرہ زخمی کیا گیا ہے، اور آپ کو نسل کٹا کہا گیا ہے کہ اس کی اولاد نہیں ہوگی، اس کی اولاد نہیں بڑھے گی، اس کی نسل نہیں بڑھے گی۔ کتنے تانے دیے گئے، سارے برداشت کیے ہیں آپ نے۔ اور صحابہ کلام کو آپ دیکھ رہے ہیں، عبداللہ ابن عباس کو، ہاشمی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، آل بیت میں سے ہیں، آپ کے چچا کے بیٹے ہیں، اور دیکھیے علم کے لیے کیا قربانیاں دے رہے ہیں۔ اب آپ چاہیں کہ مدرسے میں بچے کو وہی ماحول ملے جو گھر میں ہے تو یہ ممکن نہیں ہے۔ آپ باتیں کرتے ہیں، نہیں جی اسکولوں میں بڑا اچھا ماحول ہے، کالج میں بڑی سہولتیں ہیں، تو پتہ ہے وہاں پہ فیس کتنی دیتے ہیں آپ؟ یا بھول گئے ہیں؟ یہ مدرسے تو اپنی مدد آپ کے تحت، آپ کے چندے سے چل رہے ہیں، کوئی چندہ دیتا ہے کوئی نہیں دیتا۔ آپ ان کو دعائیں دیں جو ان عظیم مدرسوں کو چلا رہے ہیں، ان مسجدوں کو چلا رہے ہیں، ان کی وجہ سے آپ کے ملک میں، آپ کے شہر میں، آپ کے محلے میں کچھ نہ کچھ خیر باقی ہے۔ اگر یہ مدرسے ختم ہو گئے، اگر یہ مسجدیں ختم ہو گئیں، اگر یہ دین کے طالب علم ختم ہو گئے، اگر یہ علماء اٹھ گئے، آپ کے ملک میں خیر باقی نہیں رہے گی۔ میرے بھائی یہ عزم کر لیں کہ آپ نے اپنی اولاد میں سے کسی ایک کو ضرور دین کا عالم بنانا ہے۔ اگر اپنی اولاد میں ایک بچے کو کم از کم عالم بنائیں گے تو آپ کی آئندہ نسل میں دین باقی رہے گا، اور بہتر یہ ہے کہ ہر بچے کو دین کی تعلیم دیں۔ انشاءاللہ ہماری کوشش تو یہ ہے کہ ہر بچے کو دین کی تعلیم دیں گے، لیکن اگر آپ ہر بچے کو نہیں دے سکتے، کم از کم ایک بچے کو دین کا عالم بنائیں تاکہ آپ کے خاندان کو سیدھا رکھے، توحید پہ رکھے، شرک کو بدعات سے محفوظ رکھے۔ تو ہمارا آج کا موضوع کیا ہے کہ جب دین کا علم حاصل کرنے لگیں گے پریشانیاں آئیں گی، ان پہ صبر کرنا ہے، استقامت کا مظاہرہ کرنا ہے۔ آپ علم لے رہے ہوں تب بھی، آپ کا بیٹا علم لے رہا ہو تب بھی۔ کہتے ہیں کتاب کے مؤلف، وَهَكَذَا يَنْبَغِي لِطَالِبِ الْعِلْمِ أَنْ يُسَابِرَ الْمُسَابَرَةَ الْكَبِيرَةَ
اسی طرح ہر طالب علم کو چاہیے کہ علم لینے کے سلسلے میں عظیم ثابت قدمی کا مظاہرہ کرے. کہتے ہیں ویروا ایدن علی شافعی رحمہ اللہ, کہتے ہیں ایک اور واقعہ سن لیں, اور یہ واقعہ کس کا؟ امام شافعی کا. انہ استضافہ الامام احمد, امام احمد نے امام شافعی کو دعوت دی کہ میرے گھر تشریف لائیں. ہاں بیٹا, دعوت دینے والے کون ہیں؟ دیکھا توجہ آپ کی ہٹ گئی نا. ہاں جی, دعوت دینے والے کون ہیں؟ امام احمد. امام احمد نے دعوت دی ہے کس کو؟ امام شافعی کو. ذات لیلۃ, ایک رات. فقدم له العشاء, امام احمد نے رات کا کھانا پیش کیا. فاکل الشافعی, امام شافعی نے کھانا کھا لیا. ثم تفرق الرجلان الى منامهما, پھر دونوں اپنے اپنی خوابگاہ کی طرف چلے گئے, سونے والی جگہ کی طرف چلے گئے. فبقی الشافعی رحمہ اللہ یفکر فی استنباط احکام من حدیث وهو قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ابا عمیر ما فعل النغیر. اب امام شافعی رات ایک حدیث سے مسئلے اخذ کرنے لگے. کیا کرنے لگے؟ کہ اس حدیث سے کیا کیا مسئلے معلوم ہوتے ہیں. سوچنے لگے گہرائی کے ساتھ, یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا اس حدیث سے, یہ مسئلہ بھی معلوم ہوتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے. حدیث کیا تھی؟ حدیث وہ تھی جس حدیث کے بارے میں جناب انس ابن مالک کہتے ہیں. کون کہتے ہیں حاجی صاحب؟ کون کہتے ہیں حاجی صاحب؟ اچھا, انس ابن مالک رضی اللہ عنہ. جناب انس ابن مالک کہتے ہیں کہ میرا ایک چھوٹا بھائی تھا, اس کے پاس ایک چڑیا تھی. چڑیا سے اس بچے کو بڑی محبت تھی. ایک دفعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام گھر آئے تو میرا وہ بھائی بڑا پریشان بیٹھا ہوا تھا. تو آپ نے میرے گھر والوں سے پوچھا کہ اس بچے کو آج کیا ہوا ہے, کیوں غمگین بیٹھا ہوا ہے؟ ہم نے بتایا جی اس کی چڑیا فوت ہو گئی ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس بچے سے ہنسی مذاق کرنے لگے اور کہنے لگے یا ابا عمیر ما فعل النغیر, او ابو عمیر تمہاری چڑیا کہاں گئی؟ بچے سے ہنسی مذاق کر رہے ہیں کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. بابا جی میرے وہ بزرگ جو مسجد کی پہلی صف میں کھڑے ہوتے ہیں, یہ ہے بچوں سے سلوک. میں سب بزرگوں سے نہیں کہتا لیکن کئی بزرگ بڑے گرم ہوتے ہیں. مسجد کی پہلی صف میں اگر بچہ کھڑا ہو جائے اسے بگا دیتے ہیں. پھر وہ بچہ مسجد سے نفرت کرنے لگتا ہے, پھر نماز کے قریب نہیں آتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہہ رہے ہیں؟ بچے سے پیار کر رہے ہیں. ابو عمیر تمہارا وہ چڑیا کا بچہ کہاں گیا؟ تو یہ وہ حدیث تھی جس پہ امام شافعی غور کر رہے ہیں, کیونکہ کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ حدیث جو ہے اس سے کوئی مسئلہ نہیں, بس یہ ویسی بات آ گئی ایک. نہیں, اس حدیث سے بھی کئی مسائل معلوم ہوتے ہیں, تو امام شافعی غور کر رہے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچوں سے ہنسی مذاق کیا کرتے تھے اور ہر انسان سے ویسے گفتگو کرتے جیسے اس کی حیثیت ہوتی. فَوَلَّى قُولَ اللَّيْلِ يَسْتَنْبِطُ مِنْ هَذَا الْحَدِيثِ, پوری رات امام شافعی اسی حدیث پہ غور کرتے رہے. وَيُقَالُ, کہا جاتا ہے کہ اِنَّهُ اسْتَنْبَطَ مِنْهُ أَكْثَرَ مِنْ أَلْفِ فَائِدَةٍ, کہ امام شافعی نے اس حدیث سے 1000 کے قریب مسئلے معلوم کیے. وَلَعَلَّهُ إِذَا اسْتَنْبَطَ فَائِدَةً جَرَّ إِلَيْهَا حَدِيثٌ آخر, لگتا یہ ہے کہ جب وہ اس حدیث سے کوئی ایک مسئلہ معلوم کرتے ہوں گے تو پھر اس مسئلے کے متعلق کو اور حدیث انہیں یاد آ جاتی ہوگی, پھر اس سے مسئلہ اخذ کرنے لگتے ہوں گے. اس انداز سے پوری رات گزر گئی ہوگی. جب فجر کی اذان ہوئی تو امام شافعی اٹھے, وضو نہیں کیا, اور پھر امام شافعی اپنے گھر چلے گئے. امام احمد جو تھے وہ اپنے گھر والوں کے سامنے امام شافعی کی بڑی تعریفیں بیان کیا کرتے تھے کہ جی بڑا ان کے پاس علم ہے, بڑی عبادت کرنے والے ہیں, بڑے نیک آدمی ہیں. تو انہوں نے کہا, کنہوں نے کہا؟ امام احمد کے گھر والوں نے کہا, کہا آپ اس آدمی کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں جبکہ انہوں نے رات کھانا کھایا, آپ سارا ہی کھا گئے, چھوڑا بھی نہیں گزرا بھی, اور فجر کی نماز پڑھی ہے تو بغیر وضو کے پڑھی ہے. تو امام احمد نے امام شافعی سے سوال کیا کہ گھر والے ایسا کہہ رہے ہیں,
تو امام شافعی فرمانے لگے جہاں تک پہلا اعتراض ہے کہ برتن میں نے مکمل صاف کر دیے ہیں، کھانا ذرا بھی چھوڑا نہیں ہے، تو مسئلہ یہ ہے کہ کھانا آج میں نے، کھانا رات میں نے کس کے گھر سے کھایا ہے؟ امام احمد کے گھر سے۔ تو اگر کھانا امام احمد جیسے آدمی کے گھر سے ہو تو چھوڑا نہیں جاتا، اتنا پاکیزہ کھانا متقی آدمی کے گھر سے کھانا ہو۔ اور باقی رہی یہ بات کہ میں نے رات تہجد کی نماز نہیں پڑھی، تو میں حدیث کے اوپر غور و فکر کر رہا تھا، اور علم جو ہے وہ تہجد کی نماز سے افضل ہے۔ علم جو ہے، علم یہ نفلی عبادات سے افضل ہے، علم نفلی عبادات سے۔ نفل آپ پڑھیں گے کس کو فائدہ ہوگا؟ آپ کو۔ اور علم لیں گے کس کو فائدہ ہوگا؟ اللہ کی ساری مخلوق کو فائدہ ہوگا، گھر والوں کو، محلے داروں کو، رشتے داروں کو۔ تو علم ایک روشنی ہے۔ اور رہی یہ بات کہ میں نے فجر کی نماز کے لیے وضو نہیں کیا، تو میں سویا ہی نہیں، عشاء کی نماز کا وضو برقرار تھا، اسی سے میں نے نماز پڑھ لی۔ تو میرے بھائی، اب اس واقعے سے کیا پتا چلا کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے علم کے لیے محنت کی ہے کہ نہیں کی؟ یہ تو واقعہ تھا جس سے ہم ابھی فارغ ہوئے ہیں۔ اب میں آپ کو کچھ اور بتانا چاہتا ہوں۔ کل ایک سوال آیا تھا کہ صحیح حدیث کسے کہتے ہیں، ضعیف حدیث کسے کہتے ہیں، سوال آیا تھا نا۔ آئیے آپ کو بتاتا ہوں کہ صحیح حدیث کیسے معلوم کرتے ہیں، ضعیف حدیث کیسے معلوم کرتے ہیں۔ اسی واقعے کو لے لیں، یہ کس کس کا واقعہ ہے؟ امام شافعی کا اور امام احمد کا۔ امام شافعی کب فوت ہوئے ہیں؟ کون سا بھائی بتائے گا آپ میں سے؟ کوئی بھائی بتائے کہ امام شافعی کس سال فوت ہوئے ہیں؟ کوئی ایک آدمی کو ایسا ہونا چاہیے نا۔ جی، کسی اداکار کے بارے میں پوچھوں کب فوت ہوا ہے، پھر تو جواب دینے والے کافی مل جائیں گے۔ کس گلوکار نے کتنے گانے گائے ہیں، یہ سوال کروں جواب دینے والے کافی مل جائیں گے، اتنی پتلی حالت ہے ہماری۔ امام شافعی کیا کوئی غیر معروف آدمی ہے؟ معروف آدمی ہے نا۔ تو میں یہ نہیں کہتا سب کو علم ہونا چاہیے، لیکن کوئی ایک آدمی تو ایسا ہونا۔ جی 250 نہیں، امام شافعی فوت ہوئے ہیں 204 ہجری میں۔ کب فوت ہوئے ہیں؟ اور امام احمد کب پیدا ہوئے ہیں؟ اگلا سوال یہ ہے، امام احمد کب پیدا ہوئے ہیں؟ 164 ہجری میں۔ کب پیدا ہوئے ہیں؟ اب بتائیے، کیا یہ ممکن ہے کہ امام شافعی اور امام احمد آپس میں ملے ہوں؟ کتنے سال ملتے رہے ہوں گے آپس میں؟ یعنی کہ جب امام شافعی فوت ہوئے، امام احمد کی عمر کتنی ہوگی؟ بولیے، 40 سال۔ کتنی عمر ہوگی؟ اچھا، اب یہ واقعہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اس میں امام شافعی کا ذکر بھی آیا ہے، امام احمد کا بھی آیا ہے، اور ساتھ کن کا تذکرہ آیا ہے؟ امام احمد کے گھر والوں کا۔ امام ذہبی روایت کرتے ہیں کہ امام احمد نے خود کہا تھا، میں نے شادی کی ہے 40 سال کی عمر کے بعد۔ کب شادی کی ہے؟ اب بتائیے یہ واقعہ درست ہو سکتا ہے یا نہیں؟ جی بھائی، اس میں صرف بیگم نہیں ہے، گھر والے ہیں۔ تو میرے بھائیو، اس سے پتا چلا کہ یہ واقعہ درست بولیے، یہ واقعہ درست نہیں ہے۔ اس قسم کے واقعات محبت و عقیدت کے نام پہ ہمارے معاشرے میں بیان کر دیے جاتے ہیں، یہ چیک نہیں کیا جاتا کہ واقعہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے، واقعہ درست ہونا ممکن بھی ہے یا نہیں۔ تو یہ واقعہ ثابت، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، امام شافعی بہت عظیم ہیں، امام احمد بہت عظیم ہیں، دونوں علم کے پہاڑ ہیں، دونوں تہجد پڑھنے والے تھے، دونوں متقی پرہیزگار تھے، اس سب میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ لیکن یہ واقعہ جو ہے، یہ ثابت نہیں ہے۔ اس انداز سے علماء کرام حدیث کے صحیح ضعیف کا فیصلہ کرتے ہیں۔ کوئی حدیث بیان کرنے والا آدمی کہتا ہے کہ میں نے یہ حدیث فلاں راوی سے لی تھی، وہ چیک کرتے ہیں کہ یہ ممکن ہے کہ اس سے حدیث لی ہو؟ جس سے حدیث لینے کا دعویٰ کر رہا ہے وہ تو اس کے پیدا ہونے سے پہلے ہی فوت ہو چکا تھا۔ تو یہ بھی ایک طریقہ ہے، ایک طریقہ یہ معلوم کرنے کا کہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے۔ تو بہرحال یہ واقعہ درست نہیں ہے، لیکن اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ علم لینے کے سلسلے میں علماء کلام نے بڑی محنتیں کی ہیں،
بہت صبر کیا ہے، بڑی قربانیاں دی ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے دین کا علم لینے کے لیے قربانیاں دیں۔ میں کس علم کی بات کر رہا ہوں؟ بار بار علم دین کی بات کر رہا ہوں۔ باقی وہ ڈاکٹر بننے کے لیے، انجینئر بننے کے لیے تو پہلے سے آپ بڑی محنتیں کر رہے ہیں، اس میں مجھے حوصلہ افزائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ویسے بھی اس کا تعلق تو آپ کی روزی روٹی سے ہے، اور جس علم کی میں بات کر رہا ہوں اس سے آپ کی آخرت بھی بننی ہے، دنیا بھی بننی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں دین کا علم لینے کی توفیق نہایت فرمائے، اور اس سلسلے میں جو پریشانیاں آئیں، مصیبتیں آئیں، ان پہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صبر کرنے کی توفیق نہایت فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ اب میں آپ کے سوالوں کی طرف آتا ہوں۔